اخلاق اور تہذیب کا مقصد نہ بھلاؤ ایمان نہ پڑھانا سی ایم بھی کمشنر انہیں کپتان بنانا میں یہ نہیں کہتا انہیں انگلش نہ پڑھانا سی ایم بھی کمشنر انہیں کپتان بنانا ہاں پہلے مگر جین کے ارکان سکھاؤ پہلے مگر جین کے ارکان سکھاؤ اخلاق اور تہذیب کا مقصد نہ بھلاؤ ایمان نہ پڑھانا سی ایم بھی کمشنر انہیں کپتان بنانا میں یہ نہیں کہتا انہیں انگلش نہ پڑھانا سی ایم بھی کمشنر انہیں کپتان بنانا ہاں پہلے مگر جین کے ارکان سکھاؤ پہلے مگر جین کے ارکان سکھاؤ اخلاق اور تہذیب کا مقصد نہ بھلاؤ ایمان